مہرانی صاحبہ یہاں جھولے لے رہی ہیں. بیٹا مہمان آ کے جاتے ہیں تو تھوڑا سا ماں کے ساتھ کام کرا لیا کرو. ماما جی میں نے نہیں کرنا ہے مہمانوں کا کام. آپ کے بیٹے کو پیسے دے کے گئے ہیں تو اسی سے کام کرا. کیا ہو گیا فاطمہ, وہ چھوٹا ہے اسے پیسے دے گئے. مطلب خدا کا مما کیا زمانہ آ گیا, دو بچے ہیں تو دونوں کو پیسے دے, ایک کو پیسے دے کے فارغ ہو گئے. فاطمہ جو چھوٹا ہوتا ہے نا اسے پیسے دیتے ہیں. پہلے آپ چھوٹی تھی تو لوگ آپ کو پیسے دے کے جاتے تھے. تو پھر وہ میرے پیسے کہاں گئے؟ فاطمہ وہ آپ کے پیسے استعمال کر لیے میں نے. مما جی آپ مجھے نواز شریف لگ رہی ہیں, شہباز شریف لگ رہی ہیں, مریم نواز لگ رہی ہیں, جس طرح انہوں نے قوم کا پیسہ لوٹا آپ نے میرا پیسہ لوٹ لیا. فاطمہ میں کیوں لوٹتی تمہارا پیسہ, کیسی باتیں کرتی ہو؟ مما کو کون نہ ہیل کرے, مما کون نہ ہیل کرے, مما توبہ توبہ. اف اللہ کتنی سیاسی ہو تم, میں خود ہی برتن اٹھا لوں گی بھائی, رہنے دو. بہت شکریہ تمہارا, جھولے لو جھولے لو, پلیز جھولے لو.